پہاڑ، یہ جبل احد ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ پہاڑ ہے جس سے ہم محبت کرتے ہیں اور وہ ہم سے محبت کرتا ہے، جبل احدنا ونحبه، یہی پہاڑ ہے، کافی بڑا پہاڑ ہے، تو میں اس وقت اس کے قریب سے ہی گزر رہا ہوں. اور وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا، پر پنڈا مال ہے، حسن مال، اور یہ طریق ملک فہد ہے جو مسجد نبوی کی طرف جاتا ہے. یہ نور مال ہے، یہاں اس میں ہائپر پنڈا وغیرہ بھی ہے. یہ اس کے یہاں پہ، یہاں سے قریب میں ہی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باغ ہے اور کنواں ہے جو انہوں نے یہودی سے خریدا تھا اور مسلمانوں کے لیے وقف کیا تھا. یہ وہی علاقہ ہے، مسجد قبلتین سے قریب ہے. یا ربنا ارحم لنا یا مولانا یا سمیع الدعاء. جریر ہے، کتاب اور ساتھ میں الیکٹرانیات کی دکان ہے. یہ جامعہ اسلامیہ سے قریب کا راستہ ہے، یہاں پہ کافی مطاعم ہیں، ہوٹل وغیرہ کھلے ہوئے ہیں. برید السعودی، سعودی پوسٹ آفس. یہ سامنے جامعہ اسلامیہ کا مین گیٹ ہے، اور یہ وادی عقیق ہے، نہر، عقیق نہر. یہ جامعہ اسلامیہ کا مین گیٹ ہے.